हेलो एंड बखैर रागली टू ऑल ऑफ यू। मैं हूं फ़खर यूसुफजई और आप देख रहे हैं इस वक्त मेरा यूट्यूब चैनल। आज बात करेंगे बड़ा एक इम्पोर्टेंट इशू है, एक इम्पोर्टेंट डेवलपमेंट है। एक तो ये कि ईरान के वीज़े के हवाले से, वीज़ा ऑन अराइवल फॉर द इंडियन नेशनल्स एंड 32 अदर कंट्रीज़। वो लिस्ट अभी आपको मैं बताऊंगा कि कौन कौन सी कंट्रीज़ हैं। बट हम दीवार के साथ दीवार लगी हुई है हमारी ईरान के, बट पाकिस्तान का नाम उसमें नहीं है। क्या वजूहात है, क्यों नहीं है? यकीनन बड़ी इम्पोर्टेंट चीज़ है। बात करेंगे इस हवाले से। इसके साथ साथ हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब अनवर काकड़ साहब फरमा रहे हैं कि हम जी कश्मीर को लेने के लिए 300 जंगें लड़ेंगे। अगर 300 जंगें लड़नी पड़ी तो वो हम लड़ेंगे, लेकिन पीछे नहीं हटेंगे। तो कैसे लड़ेंगे, ये थोड़ी-सी बात करने की कोशिश करेंगे। इस पे भी बात करेंगे इन दोनों मुद्दों के। और डिटेल में जाने से पहले आपसे रिक्वेस्ट भी करेंगे कि जिन-जिन लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल और लाइक का बटन दबाना ना भूलें। बात हम कर रहे हैं जी, इस वक़्त बड़ा इम्पोर्टेंट एक इश्यू है ईरान की तरफ से। ईरान ने वीज़ा ऑन अराइवल या मतलब जिसको वीज़ा फ्री कहते हैं, वो एक लिस्ट जारी की और उन्होंने कहा कि हम डेवलप करना चाहते हैं अपने मुल्क को। बहुत अच्छी बात है। और 33 कंट्रीज़ को उन्होंने कहा है कि भई आप हमारे यहाँ आ सकते हैं और आपको इस तरह की कोई मतलब प्रॉपर वीज़ा या इस चीज़ों की ज़रूरत नहीं होगी। अच्छा, इंडिया जो इस वक़्त तकरीबन जो उनके एक एनालिसिस है मैकेंजी की, उसके मुताबिक 13 मिलियन टूरिस्ट जो है 2022 में उन्होंने दुनिया में विज़िट किया, मुख्तलिफ जगहों पे वो दुनिया भर में गए। 13 मिलियन का मतलब है 1 करोड़ 30 लाख लोग। तो एक बहुत बड़ा नंबर है। ईरान ने वीज़ा उनको वीज़ा फ्री किया है या वीज़ा ऑन अराइवल किया है। इसके साथ-साथ एक ट्रस्ट है, उनको शायद इस हवाले से फ़िक्र नहीं है कि वो ईरान में आएँगे और ईरान से फिर इल्लीगल जो है वो टर्की में या फिर यूरोप की तरफ निकल जाएँगे। ये मेरा ख़्याल मैं अक्सर बात करता हूँ कि शायद ये नंबर ना होने के बराबर है इंडिया का। मुझे मतलब कभी देखने का इत्तेफ़ाक है, मौका नहीं मिला। अब हो सकता है हो, लेकिन वही वाली बात है कि आटे में नमक के बराबर हो सकते हैं। बाकी पाकिस्तान है, अफ़गानिस्तान है, बांग्लादेश है और ये मिडल ईस्ट की कंट्री स्पेशली सीरिया जंग की वजह से वहाँ के लोग भी, इराक के लोग, ये बहुत बड़ा नंबर है जो जाता रहता है। अब जहाँ तक बात है इस चीज़ की कि ये लोग जो हैं मतलब इन्होंने हमें वीज़ा फ्री सर्विस नहीं दी। अच्छा, अच्छा, अब ये इन्होंने हमें नहीं दी और मेरे ख़्याल में पाकिस्तान के लिए एक अफ़सोस का मुकाम है, होना भी चाहिए अगर हम इसको समझें तो, कि दुनिया में जिन-जिन लोगों को इन्होंने ये अलाउ किया है, जिसमें इंडिया टॉप पे है, रशिया है, यूएई है, बहरीन है, सऊदी अरेबिया है, कतर है, कुवैत, लेबनान, उज़्बेकिस्तान, किर्गिस्तान, ताजिकिस्तान, तुनीसिया, मोरितानिया, तंजानिया, ज़िम्बाब्वे, मॉरिशस एंड इंडोनेशिया, अ, दारुसलाम सॉरी, जापान, सिंगापुर, कंबोडिया, मलेशिया, वियतनाम, ब्राज़ील, पेरू, क्यूबा, मेक्सिको, वेनेज़ुएला, बोस्निया हर्ज़ेगोविना, सर्बिया, क्रोएशिया एंड बेलारूस। अब देखें, इनमें से मैं ये तो नहीं कहता कि यार कुवैत, कतर, यूएई बड़े अमीर ममालिक हैं। रशिया, जापान, सिंगापुर, दारुसलाम, ब्रुनाई दारुसलाम जिसको कहते हैं। बट इसमें कंबोडिया का नाम भी है, इसमें वियतनाम का नाम भी है, इसमें क्यूबा का नाम भी है और इसमें ज़िम्बाब्वे का नाम भी है, तंज़ानिया का नाम है, मॉरिशस का नाम है। मतलब ये दरमियाने कंट्रीज़ हैं। फिर सेंट्रल एशियंस में या फिर लेबनान की अगर बात की जाए, तो मतलब एक दरमियाना मुल्क है, लेकिन उनके नाम हैं, बट पाकिस्तान का नाम नहीं है। एक तो ये चीज़ कि
ہم جو کہتے ہیں کہ جی ہماری ڈپلومیسی یہ ہے، ہماری ڈپلومیسی وہ ہے، تو وہ چیز میرے خیال میں ہمارے سامنے آ رہی ہے، اور اس کو ہمیں تھوڑا-سا وہ کرنا پڑے گا، دیکھنا پڑے گا کہ بھئی کیوں؟ یہ چیز کیوں ہو رہی ہے؟ اس کی مین وجوہات کیا ہیں؟ یہ ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے، جو شاید ہم نہیں سمجھ پا رہے یا نہیں سمجھنا چاہتے، کہ افغانستان کے ساتھ ہمارے مسئلے مسائل چل رہے ہیں، ایران کے ساتھ ہمارے مسئلے مسائل چلے، چین کے ساتھ تھوڑا بہت ہے، لیکن وہاں پہ بھی ویزا اتنا آسانی سے چائنا کا نہیں ملتا۔ when I was a school going boy، تو کیونکہ میرے فادر کا کنسٹرکشن کا بزنس رہا ہے، تو ان کی کمپنی وہاں پہ کام کر رہی تھی چائنیز ایمبیسی اور یہ پولش ایمبیسی اور ان ایریاز میں ڈپلومیٹک انکلیو کے اندر۔ تو وہاں پر وہاں پہ ہمارے جو لوگ ہوتے تھے، اسٹاف کے لوگ ہوتے تھے، وہ کہتے تھے کہ یار یہ تو بس ویسے ہی ویزا دے دیتے ہیں، اور چائنا ایمبیسی تو ویسے ہی اگر آپ جائیں گے پاسپورٹ دیں گے تو آپ کو ویزا دے دیں گے، اور بالکل اس وقت دے بھی رہے تھے۔ بٹ ایون پولینڈ کی مجھے یاد ہے کہ اس طرح کا ویزا مل جاتا تھا، لیکن اب ایسا نہیں ہے۔ اب بالکل ایک ڈفرینٹ سچویشن ہے۔ اب پولینڈ کا ویزا تو خیر آپ بھول جائیں، لیکن چائنا کا ویزا بھی پاکستان کے لیے کہہ رہا ہوں، مطلب ناٹ اے جوک، بڑا ایک ٹف قسم کا ہوتا ہے۔ تو یہ سارے 4 کنٹریز ہمارے ساتھ، ہم بارڈر شیئر کرتے ہیں ان کے ساتھ، اور ہندوستان، چاروں کے ساتھ ہمارے مسئلے مسائل ہیں۔ ہندوستان کے ساتھ تو جنگیں بھی ہم نے لڑی ہیں، تو وہاں تو خیر ایک الگ سچویشن ہو سکتی ہے، بٹ باقی 3 کے ساتھ بھی تو کوئی ایسی اچھی نہیں ہے اس حوالے سے۔ چائنا ہمارا، ہم کہتے ہیں جی یہ والا فرینڈ ہے، وہ والا فرینڈ ہے، اور ہمالیہ سے اونچی اور سمندر سے گہری اور شہد سے میٹھی اور پتہ نہیں کیا اس طرح کے ہم کرتے ہیں، لیکن وہاں پہ بھی سچ اس قسم کی کوئی سچویشن نہیں ہے۔ ایران جی، مجھے آج کسی نے کمنٹ کیا تھا، ان کے لیے بتانا چاہوں کہ جی شیعہ کنٹری ہے تو آپ اس کو کیسے مسلم کنٹری کہتے ہیں؟ تو بھائی آپ کا کمنٹ تھا، میں آپ کو بتاتا چلوں، شیعہ کو جو کہتا ہے کہ نہیں جی وہ مسلم نہیں، وہ غلط ہے۔ اب ان کو نان مسلم نہیں کہہ سکتے، کہتے ہیں وہ لوگ، وہ ایک الگ مسئلہ ہے، بٹ اکارڈنگ ٹو دا اسلامک رولز اور یہ ساری چیزیں جو تھوڑا بہت میں نے پوچھا ہے کچھ اسکالر سے، انہوں نے کہا نہیں آپ نہیں کہہ سکتے۔ بے شک لوگ غلط بیانی کرتے ہوں گے، تو وہ ایک مسلم کنٹری، افغانستان ایک مسلم کنٹری، اور ہمارے نیبرنگ کنٹری مسلم بھی نہیں نہ ہو، لیکن ہمارے نیبرز ہیں، تو وہاں پر ایران آپ ایسے نہیں جا سکتے، بڑا ٹف بارڈر ہے ہمارے ساتھ تفتان کے اندر، بلوچستان میں، جہاں پہ انٹری پوائنٹ ہے۔ تو یہ ساری چیزیں ہم باتیں کرتے ہیں، اسٹیج پہ کھڑے ہوتے ہیں، ہمارے کاکڑ صاحب مظفر آباد میں تھے، اور جی ہم تو یہ کر لیں گے، اور ہماری وہ سر، آپ مطلب آپ ریئلسٹک کیوں نہیں ہوتے؟ کیا وجہ ہے؟ آپ ایک پڑھے لکھے آدمی ہیں، اور اس طرح کی باتیں آپ کو پتہ ہے، آپ یہ کہتے ہیں کہ یار یہ اسٹیٹمنٹ جائے گی اور اس سے کوئی بڑا زلزلہ آ جائے گا، کیا ہوگا اس سے؟ ہاں، آپ یہ کہہ دیں کہ بھائی مسئلہ ہے، کشمیر کا ایشو ہے، اس کو ہم حل کرنے کی ہمیں ضرورت ہے، اور ہم کریں گے، اس کے لیے جو بھی ہمیں کرنا پڑا، وہ مڈل ایسٹ کو ہمیں انوالو کرنا پڑا، رشیا یو ایس کو انوالو کرنا پڑا، چائنا کو انوالو کرنا پڑا، یونائٹڈ کوئی بھی، یا ہندوستان کے ساتھ ہمارے ڈائریکٹلی اس لیول پہ ہم پہنچے کہ یار ہم کہیں آؤ بیٹھ جاتے ہیں، ختم کر لیتے ہیں اس کو، تو بہت اچھا ہوتا۔ جہاں تک بات ہے جی 300 جنگیں لڑنے کی، تو ایک ویڈیو میں بھی دیکھ رہا تھا تھوڑی دیر پہلے، میرے موبائل میں ہے، آپ کو ٹویٹر پہ مل جائے گی، میں لگاؤں گا۔ تو وہاں پہ ایئرپورٹ پہ پی آئی اے کے ساتھ جھگڑا چل رہا ہے لوگوں کا کہ جی فلائٹ آپ ہمیں ای میل کر دیتے ہیں، ہم ایئرپورٹ آئے اور آپ کہہ رہے فلائٹ کینسل ہو گئی ہماری، آگے انٹرنیشنل ہم نے اور ٹریولنگ کرنی ہے، کوئی کہہ رہا تھا ہماری میٹنگز ہیں، یہ ساری چیزیں۔ تو پی آئی اے کا جو آفیسر ایئرپورٹ پہ تھا، اس نے اسٹریٹ فارورڈ کہا کہ بھئی ہمارے پاس فیول نہیں ہے جہاز میں، اور جن سے ہم لیتے ہیں وہ ہمیں دے نہیں رہے کیونکہ ہمارے پاس پیسے نہیں ہیں، ہم نے پیسے ان کے نہیں دیے ٹائم پہ، جو سسٹم ایک ہوتا ہے، ایک سرکل ہوتا ہے۔ تو مطلب حالت یہ ہے، اور ہم کہتے ہیں جی 300 جنگیں، کاکڑ صاحب آپ کو مطلب پتہ ہے 300 جنگیں کہ 3 جنگیں، ہم نے 4 جنگیں لڑی ہے، تو مطلب جسے کہتے ہیں لگ پتا گیا ہمیں، ایسا نہیں ہے کہ کوئی آسان کام ہے کہ بس آپ کہیں گے اور چلو جی 1948 1965 1971 اینڈ 1999، تو اس وقت رشیا اور یوکرین کی چل رہی ہے،
ایک طرف رشیا ہے اور دوسری طرف ریسٹ آف دا ورلڈ ہے، بلکہ ویسٹرن ورلڈ اگر میں کہوں تو غلط نہیں ہوگا، جس میں یو ایس ہے، یورپی یونین ہے، لیکن دونوں کی چیخیں نکلی ہوئی ہیں۔ باوجود اس کے کہ ساری چیزیں وہ خود پروڈیوس کرتے ہیں، موسٹلی ان کی جو چیزیں ویپنز وغیرہ کی میں بات کروں یا باقی ٹیکنالوجیز، اس کے باوجود ان کی چیخیں نکلی ہوئی ہیں۔ اور ایک بات اور جو یہ بتاتے ہیں کہ جی فرنٹ لائن فورس ہماری وہاں ہے، یار ہم نے کبھی آ، ان لوگوں سے پوچھا ہے؟ میں ہمیشہ یہ سوال کرتا ہوں کہ ان لوگوں سے ہم نے کبھی پوچھا ہے کہ بھائی ان کا کیا خیال ہے؟ ان کے کیا تاثرات ہیں جن کو ہم کہتے ہیں کہ آپ ہماری فرنٹ لائن فورس ہیں بارہمولہ اور سری نگر میں؟ واقعی ہمارے لیے وہ وہاں پہ رہتے ہیں، ہماری جنگیں لڑنے کے لیے وہاں پہ رہتے ہیں، یا وہ لوگ کہتے ہیں بھائی نہیں، ہمارا مسائل ہوں گے، لیکن ہم ہندوستانی جسے کہ آدھار کارڈ لگتے ہیں، ہم ہندوستان کا پاسپورٹ رکھتے ہیں، ہم ہندوستان کے سٹیزنز ہیں، ہم وہاں کی جو بینیفٹس ہیں اس کو اویل کرتے ہیں، یونیورسٹی، اسکول، کالجز، ہاسپٹلس استعمال کرتے ہیں، اس کے انفراسٹرکچر کو یوز کرتے ہیں۔ انڈین سائڈ کے کشمیر کا کسی کو یہ نہیں کہ اس نے ممبئی جانا ہے تو اس کو کوئی الگ سے ویزا لگتا ہے، ایسا تو میں نے نہیں سنا۔ ہاں یہ سنا ہے کہ وہ لوگ وہاں پہ بنگلورو میں، ممبئی میں، جہاں جہاں پہ وہ ایجوکیشن کے لیے، جابس کے لیے یا اس طرح کی چیزوں کے لیے جاتے ہیں تو جاتے رہتے ہیں۔ ہمارے سائڈ کے کشمیر کے لوگ کراچی میں بھی ہیں، کوئٹہ میں بھی ہیں، پشاور اسلام آباد میں بھی ہے، لاہور میں بھی ہے، مختلف جگہوں پہ وہ لوگ کام کرتے ہیں، اسی طریقے سے وہ لوگ بھی ہیں۔ تو میرا تو نہیں خیال کہ وہ کہیں گے کہ ہم ایک فرنٹ لائن فورس ہیں۔ اور سر اگر مطلب ایک تو پہلی بات یہ ہے کہ جنگیں کسی مسئلے کا حل نہیں ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ اس کے لیے جو طاقت چاہیے، کیا ہم اس وقت وہ رکھتے ہیں؟ آلریڈی ہمارے ایک بارڈر پہ ٹی ٹی پی نے جنگ چھیڑی ہوئی ہے قسم کی، وہ دڑ دڑ ہمارے فورسز کو نشانہ بنا رہے ہیں اور اچھا خاصا نقصان پہنچا چکے ہیں۔ تو کیا ہم ایک اور جنگ کو ایک اور مطلب اس طرح کی چیز کو افورڈ کر سکتے ہیں کہ ہم کہیں کہ جی ہم 300 جنگیں لڑیں گے؟ ہاں، آپ کے پاس اتنی طاقت ہے کہ اگر ہے تو پھر تو آپ کہیں چلو چڑھ دوڑو، لے لو، پھر مطلب بیانات دینے کی پھر کیا آپ کو ضرورت ہے؟ مطلب آ، دے ہی نا، اسٹیٹمنٹس کیوں دے رہے ہیں؟ کہیں چلو جی ابھی میں لیتا ہوں، مطلب 2 دن میں، 4 دن میں، 6 دن میں، ہفتے میں، اس میں تو بیان دینے کی کوئی ضرورت نہیں ہوتی، آپ بس جاتے ہیں اور پھر آپ کہتے ہیں چلو جی ہم یہ بس لینے آئے ہیں۔ اگر اتنی مطلب جس جس طریقے سے انہوں نے بات کی، بلیو می، ابھی تھوڑی دیر پہلے مجھے کسی کی کال آئی تو کہہ رہے یار مطلب بیان تو دے دیے لیکن کہتے ہیں ہم ایسی، حالانکہ وہ بڑا وہ کرتے ہیں انڈیا کے حوالے سے، بڑی مطلب مجھے بتاتے ہیں کہ جی انڈیا تو یہ بڑا غلط کر رہا ہے، انڈیا تو یہ بڑا اس طرح کی چیز، لیکن اس نے بھی مجھے کہا کہ یار یہ اس طرح کے بیانات سے تو مطلب بندہ ہنس ہی سکتا ہے اور کیا کہے اس کے اوپر، مطلب اس نے مجھے تو خیر وہ ایک الگ، ہر کسی کا اپنا پوائنٹ آف ویو ہے، میں یہ نہیں کہتا کہ انڈیا کو کوئی کرٹیسائز نہیں کر سکتا یا پاکستان کو کوئی کرٹیسائز نہیں کر سکتے، افغانستان، امریکہ، ایران کو نہیں کر سکتا، وہ ایک الگ بحث ہے۔ لیکن ہم جب یہ بات کرتے ہیں کہ ہاں آ، جنگیں کسی چیز پہ لڑی جاتی ہیں، مطلب اس کے لیے آپ کے پاس بڑا مضبوط ہونا پڑتا ہے۔ آ، اگر ہم یہ کہہ دیں کہ ہندوستان اس حوالے سے زیادہ ہم سے مضبوط ہے، یہ ہم سب کو پتہ ہے، یہ ہندوستان کو بھی پتہ ہے اور ہمارے لوگ بھی کہتے ہیں، ایسا نہیں ہے۔ ایون جنرل احسان کا جو ایک ہمارے مردان سے تعلق ہے، ان کا میں سن رہا تھا تو وہ مطلب ایک کلپ کچھ عرصہ پہلے انہوں نے خود کہا کہ بھائی یہ کوئی ایسا توڑی ہے، وہ ہم سے 6 گنا بڑے ہیں، فورسز ان کی، ویپنز ان کا، بجٹ ان کا، بہت ساری چیزیں ان کی ہم سے کافی مطلب بہتر ہیں، اور بہت آگے ہیں۔ تو یہ کیسے ممکن ہے کہ مطلب یہ ایک ایسا آدمی کہ جو بھائی جسے کہتے ہیں کہ آرمی چیف تو نہیں تھے لیکن جو جس کو کہتے ہیں کہ ڈپٹی آرمی چیف آپ کہہ سکتے ہیں، ایک بڑی کی پوسٹ پہ ریٹائرڈ ہوئے، تو وہ یہ بات کرتے ہیں، یہ ریئلسٹک لوگ ہیں، مجھے ان کی بات بڑی اچھی لگی، اور انہوں نے کہا کہ بھائی آپ کا جو نیوکلیر ویپن ہوتا ہے وہ آپ کے ڈیٹرنس کے لیے ہوتا ہے، یہ تھوڑی ہوتا ہے کہ آپ چڑھ دوڑتے ہیں وہاں پر۔ تو یہ باتیں، اس طرح کے لوگ بھی پائے جاتے ہیں جو بڑی بہتر بات کرتے ہیں، ان کو پتا ہے کہ یار جنگیں کوئی ایسی نہیں ہے، تو ساتھ ساتھ ہیں، لاہور اور امرتسر اور نیو دہلی کتنا دور ہے، پھر سیالکوٹ بارڈر سے ہمارے ان کے دوسرے علاقے کتنے دور ہیں، سارے ایک جسے کہتے ہیں کہ بڑے بڑے شہر آباد ہیں بارڈر کے آس پاس دونوں پار، تو کیا وہ مطلب
मरिया-मेट कर देंगे, तबाह बर्बाद कर देंगे, ख़त्म कर देंगे। इस मॉडर्न एरा में जिसमें जंगें हल नहीं है किसी चीज़ का। तो काकड़ साहब के अभी वैसे ही काफ़ी कम दिन रह गए हैं, 2 महीनों से भी कम रह गए दिन उनके। तो अभी पता नहीं वो क्या-क्या करना चाहते हैं, कभी इधर दौड़ रहे हैं, कभी उधर दौड़ रहे हैं और ऐसी-ऐसी बयानात दे रहे हैं कि बंदा कहता है वाह यार! ऐसे बयानात तो जो बाइडेन नहीं देता होगा, जो सुपर पावर का प्रेज़िडेंट है। लेकिन ठीक है, स्टेटमेंट की हद तक वो कहते हैं ना, दिल बहलाने के लिए ये ख़्याल अच्छा है, वो एक शेर है। तो मेरे ख़्याल में उस हवाले से तो सही है। लेकिन काकड़ साहब बाज़ औक़ात बहुत लंबी चौड़ जाते हैं, तो उसपे थोड़ा-सा गुज़ारा करना चाहिए। मुझे तो लगता है कि क्योंकि जनरल साहब अमेरिका में है दौरे पे, जनरल आसिम साहब की मैं बात कर रहा हूँ, तो साथ में डीजीआईएसआई के जो जनरल नदीम साहब हैं, वो भी हैं। तो मेरे ख़्याल में मसरूफ़ होंगे यकीनन, वहाँ पे उनका बड़ा बिज़ी शेड्यूल होगा। तो वो आएँगे तो शायद वो फिर थोड़ा-सा कहेंगे, वो भी मेरा ख़्याल कहेंगे और शायद हँसेंगे अभी जब उनको ये बयान जाएगा उनके पास, और यकीनन देखते होंगे उनके जो स्टाफ मेंबर्स हैं उनको बताते होंगे। तो वो मेरे ख़्याल से आके तो फिर बताएँगे काकड़ साहब को कि भाई मतलब थोड़ा-सा मतलब हल्के हल्का रखो यार, पाँव बहुत ही मतलब आपने बहुत ही लंबी छोड़ ली। ऐसा नहीं कहना चाहिए। ठीक है, बयानात दिए जाते हैं, मैं ये नहीं कहता कि कोई काकड़ साहब ने पहला बयान दे दिया, हम अमित शाह साहब के बयानात सुनते हैं, हम राजनाथ सिंह साहब के बयानात सुनते हैं, हमारी तरफ से भी जाते रहते हैं, लेकिन थोड़ा-सा बंदा कहते हैं ना चलो ठीक है यार, हल्का-फुल्का हो जाता है, उधर से भी चलो, इधर से भी समझ में आता है, कैसी चीज़ें होती हैं। लेकिन जब आप ऐसे ही छोड़ते हैं कि यार 300 जंगें हम लड़ लेंगे, ओ भई 4 लड़ी हैं, तो जगह पे नहीं आ रहे, तो जब 296 और लड़नी है तो क्या हालत होगा? मेरे ख़्याल में एक चीज़ और है कि मैं एक और शो में भी कह रहा था कि जब आपकी इकोनॉमी अच्छी होती है, उससे आपके डिफेंस सिस्टम और पॉलिटिकल स्टेबिलिटी के साथ इकोनॉमी जुड़ी हुई है, दोनों आपस में इंटरलिंक्ड चीज़ें हैं। तो वो अच्छी होती है तो यकीनन आपका डिफेंस और ये चीज़ें भी अच्छी होती हैं। फिर आपकी उससे डिप्लोमेसी पे बहुत अच्छा इम्पैक्ट पड़ता है। फिर दुनिया में आपको सुना जाता है, आपकी बात को इम्पोर्टेंस दी जाती है। फिर आप इस तरह के मसले-मसाइल को कहते हैं, वहाँ पे भी ये नहीं होता कि आप कहेंगे चलो जी मेरे पास तो 2500 टैंकें हैं, तो 2000 मेरे पास फाइटर जेट्स हैं, तो बस चलो जी चलो, चढ़ दौड़ो, नहीं। वहाँ पे फिर आप ज़्यादा वो करते हैं क्योंकि आपका एक और तरीके से आप बड़ेपन का मुज़ाहरा करते हैं, कहते हैं नहीं यार ये बात से मतलब मसला हल करेंगे। इंडिया और चाइना को देख लें, दोनों भई एक अ, देखा जाए कि एक नंबर 2 इकोनॉमी है दुनिया की और एक नंबर 4 इकोनॉमी है दुनिया की, इंडिया। नंबर 2 चाइना है। तो डिफेंस भी उस हवाले से, लेकिन नहीं 2019 में जो उनका हुआ, वहाँ पे भी कोई गोली नहीं चली। ना कोई तोप का गोला गिरा, ना कुछ और हुआ। आपस में अभी तक उनकी बात चल रही है। मुसलसल बातचीत होती रहती है। हर 2 महीने के बाद ही जिसे कहते हैं एलएसी के ऊपर या कहीं पे वो लोग इकट्ठे होते हैं और बात करते हैं। मतलब वो तो दोनों अफ़ोर्ड कर सकते हैं मेरे ख़्याल में जंग, कोई मसला नहीं है, दोनों अपनी चीज़ें बनाते हैं, वेपन-शेपन, इकोनॉमी मज़बूत है, पॉपुलेशन मज़बूत, फ़ोर्सेस ज़्यादा हैं, कोई इतना बड़ा रोला नहीं। लेकिन नहीं, वो तो ज़्यादा वो कहते हैं नहीं यार हमने नहीं लड़ना, हमने इस तरह की चीज़ नहीं करनी। ये वो चीज़ें हैं जिसके ऊपर मेरे ख़्याल में सोचने की बड़ी सख्त ज़रूरत है और पॉलिटिकल स्टेबिलिटी हमें चाहिए, हमें इकोनॉमी स्ट्रॉन्ग चाहिए। डिफेंस हमारा ऑटोमैटिकली उसके साथ मज़बूत होगा और फिर सिक्योरिटी सिचुएशन भी यकीनन फिर आप प्रेशराइज़ कर सकते हैं किसी को, जिस तरह अफ़गानिस्तान के साथ हमारा मसला हो, कहते हैं भई आराम नाल मतलब तुसी भी रहो इंसानों की तरह, सानू भी जीने दो, इस तरह नहीं चलता। मतलब यू आर नेबर्स। तो ये सारी चीज़ें मैटर करती हैं, बहुत अहम है। इसके ऊपर काम करने की ज़रूरत है। बाकी काकड़ साहब आपने तो वैसे ही मतलब 8 फरवरी के बाद मतलब आपको टाटा बाय-बाय है। तो इस वजह से थोड़ा-सा हल्के में मतलब एन्जॉय करें, वैसे ही आपके बारे में ये स्टेटमेंट्स आती हैं कि आपको कहा गया कि आप एन्जॉय करें अपनी मतलब प्राइम मिनिस्टरशिप को, कुछ दिनों के आप मेहमान हैं। तो बजाए इसके कि बस ठीक है वो हमारे वैसे ही जनरल साहिबान मौजूद हैं। उनकी कोई बयानात-शयानात वैसे इस तरह के बयान मैंने कम से कम किसी जनरल से नहीं सुने। मतलब जो भी आर्मी को लीड करता है कि वो इस किस्म के बयानात मैंने कम से कम आज तक नहीं सुने, क्योंकि उनको पता है भाई कि आखिर वो भी वहाँ पे क्या वैसे ही बैठे हुए हैं, मतलब वो जिसे कहते हैं कि वो सत्तू पी के बैठे हुए हैं या बस चाय पी रहे हैं और बस बैठे हुए हैं, चलो जी तुसी आ जाओ असी मतलब प्लेट में रख के दे देसा। तो सबको पता है, ये हकीकत ये है। तो इसलिए थोड़ा-सा
احتیاط ہونی چاہیے۔ اور ایران نے ہمیں ویزا آن ارائیول نہیں دیا، وہ میں نے آپ کو وجوہات بتا دی۔ ہماری ڈپلومیسی کا بھی بڑا مسئلہ ہے اور ہماری امیج کا بھی، تو اس چیزوں کے اوپر سوچنا چاہیے اور دیکھتے ہیں کہ آگے کیا ہوتا ہے۔ ول سی یو اگین ان دی ادر نیوز اپڈیٹ، تب تک کے لیے ٹیک کیئر اینڈ بائے۔